حسبي الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم جی تو دوستو کیا حال ہے آپ کے امید کرتا ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے جی تو آج ہم آپ کے سامنے آپ کی خدمت میں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں اور اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو برائے مہربانی سبسکرائب کریں لائک کریں اینڈ شیئر کریں اور ہم ڈیلی بیس پر ایک ویڈیو روزانہ ڈالیں گے اور وہ آپ کی رہنمائی کے لیے ہوگی تاکہ آپ کو ہمارے چینل سے جتنی ہو سکے آپ کو معلومات فراہم کر سکیں ہم ہماری یہی کوشش رہے گی انشاءاللہ عزوجل اور آج ہم بات کریں گے سومیزول کیپسول سومیزول کیپسول کس لیے استعمال ہوتا ہے کیا فائدے ہیں اس کے اور کیا نقصان ہیں یہ سومیزول کیپسول جو ہے اس کا جو سالٹ ہے وہ اسومیپرازول میں ہے جو کہ معدے کا السر معدے میں تیزابیت الٹی کہہ آنا ان تمام بیماریوں کے لیے استعمال ہوتا ہے جی تو دوستو یہ بوچ کمپنی ہے جو کہ اسے مینوفیکچرنگ کر رہی ہے بوچ کمپنی ایک عرصہ قدیم سے مارکیٹ میں اپنا نام بنائے رکھی ہے اس کی اور بھی بہت سی میڈیسن ہیں جو کہ مارکیٹ میں بآسانی کہیں سے بھی آپ کو مل سکتی ہے جی سومیزول میں جو ہے نا وہ دو ہوتے ہیں ٹائپ کے قسم کے سوری ٹو ٹائپس کے ہوتے ہیں ایک جو ہے جو آپ کے سامنے آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے 20 ملی گرام اٹس مین ون کیپسول 20 ملی گرام اس کی جو پاور ہے اس کے علاوہ 40 ملی گرام میں ہے اور یہ جو کیپسول ہیں 14 کی پیک میں موجود ہوتے ہیں جو کہ مارکیٹ میں بآسانی مل سکتے ہیں یہ دیکھیں 14 کیپسول ایک ڈبی میں 14 کیپسول ہوتے ہیں ساتھ ساتھ یعنی کہ ساتھ ایک پیک دو پیکٹ اس میں ہوتے ہیں 14 کیپسول بنتے ہیں اور اس کی جو قیمت ہے 175 ہے 20 mg کے کیپسول کی اور جو 40 mg کے کیپسول ہوں گے وہ تقریباً 300 راؤنڈ اباؤٹ ہو گیا یعنی کہ 300 کے پاس آس پاس 40 ملی گرام کا کیپسول ہو سکتا ہے وہ اگر آپ تو کوئی نارمل مسئلہ ہے تو آپ یہ جو ہے ایک دن میں ایک کیپسول استعمال کر سکتے ہیں اگر آپ کو زیادہ مسئلہ ہو سکتا ہے معدے میں درد ہے الٹی آتی ہے قبض کی شکایت ہے اگر آپ کو کھانا روزانہ نہیں آتا تو پھر بھی آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں صبح شام کھانے سے پہلے پانی کے ساتھ اور جو 40 mg میں ہیں وہ آپ روزانہ ایک ہی کیپسول استعمال کر سکتے ہیں صبح روزانہ کھانے سے پہلے پانی کے ساتھ اور اگر آپ کو تیزابیت ہے سینے میں جلن ہے تو آپ جو بھی تلی ہوئی چیزیں ہیں ان سے گریز کریں تاکہ آپ کو ان کیپسولز کا پراپر فائدہ حاصل ہو اس کے علاوہ پریگنینسی کے دوران یہ جو ہے نا حمل کے دوران بہت مفید ثابت ہوتے ہیں
इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता। बहुत अच्छा रिजल्ट देते हैं क्योंकि दुराने हमल औरतों को अक्सर मैदे का मसला बनता है, उल्टी आती है, क्या भूख ना लगना, बदहजमी। ये तो सर आपको मैंने बता दिए सब इसके फ़ायदे, और नुकसान तो अभी तक हमने कोई देखा नहीं है, ना हमें पता चला है कि अभी तक ना किसी ने क्लेम किया है कि इसका कोई नुकसान भी होता है। बाकी अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हमारी इंफॉर्मेटिव वीडियो आप सब तक पहुंच सके और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा रहनुमाई हासिल कर सकें। अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखें, अगर कोई मसला हो, कोई इंफॉर्मेशन हासिल करनी हो तो कमेंट करें, हम आपके कमेंट्स का प्रॉपर आपको रिप्लाई करेंगे। अल्लाह हाफिज़।